अस्सलाम वालेकुम। आज़ादी के 74 बरस की तकमील पर एक दूसरे को हमारा मुबारकबाद देना तो बनता है, लेकिन इसके साथ साथ चूँकि मैं ख़ुद एक MBA फ़ाइनांस हूँ, चार्टर्ड अकाउंटेंसी फर्म में रहा हूँ, तो ये तो मेरी तो सरिश्त में शामिल है कि जब कोई मुद्दत की तकमील होती है, एट द एंड ऑफ़ द ईयर अपनी ख़ुद एहतसाबी का एक होता है कि साहब परफॉर्मेंस अपनी चेक की जाए कि हमारी जो पर्टिकुलर पीरियड गुजरा है, साल का, 2 साल का, 5 साल का, तो उसकी क्या हमारी परफॉर्मेंस क्या है, प्रॉफिटेबिलिटी क्या है, प्रोडक्टिविटी क्या है। तो बहैसियत कौम, बहैसियत पाकिस्तानी, ये मैं समझता हूँ कि हम सबकी भी ज़िम्मेदारी है कि हम अपनी पास परफॉर्मेंस का अपनी को इवेलुएट करें कि साहब हमने वो आज़ादी, वो आज़ाद वतन यानी जिसके लिए हमारे अजदाद ने 200 साल तक तवील जद्दोजहद की, 200 साल, पूरे 200 साल का एक तवील अरसा है जिसमें एक तवील जद्दोजहद की, मुख्तलिफ़ उन्वानात के तहत मुख्तलिफ़ जमातों के बैनर तले उन्होंने मुख्तलिफ़ तरीक़े चलाई। उन्होंने मुसल्लह जद्दोजहद भी की, उन्होंने सियासी जद्दोजहद भी की, उन्होंने इल्मी महाज पर भी लड़ाई की, और इस जद्दोजहद में हज़ारों शायद लाखों अफराद हैं जो इस 200 साल के पीरियड में जिन्होंने अपनी जानों के नजराने दिए, जिन्होंने क़ैद बंद की सऊतें बर्दाश्त की, जिन्होंने काले पानी की सज़ाएँ बर्दाश्त की, जिनकी जायदादें ज़ब्त हुई, जिला वतन किए गए, अपने मुल्क से बेवतन किए गए, तब कहीं जाकर ये आज़ादी की नेमत और ये आज़ाद वतन जिसका हुसूल मुमकिन हुआ। और बात सिर्फ यानी कि यहीं पर ख़त्म नहीं हो गई, 14 अगस्त को कहानी ख़त्म नहीं हो गई। पाकिस्तान जब मिल गया, आज़ादी का ऐलान हो गया, नेमत का ऐलान हो गया, तो उसके बाद भी कीमत वसूल की गई। अलग वतन की लाखों अफराद को हिजरत पर मजबूर किया गया, उनसे उनके घर छीन लिए गए, जायदादें छीन ली गई, बेदखल कर दिया गया, माल व असबाब पर कब्ज़ा किया गया, उनकी ख़वातीन अगवा कर ली गई, बेहुरमती हुई, हज़ारों औरतों ने अपनी जानें कुर्बान की, हज़ारों बच्चों ने यतीमी का अज़ाब सहा, लोग ख़ानदान बिछड़ गए, ख़ानदानों से लोग बिछड़ गए, बच्चे अपने वालिदैन से हमेशा के लिए बिछड़ गए। यहाँ ऐसे लोग मौजूद हैं, मैं ज़ाती तौर पर भी एक साहब की कहानी यानी से वाक़िफ़ हूँ जो नहीं जानते कि वो कहाँ से आए हैं और उनका कौन, वो किसकी औलाद हैं। उनको सिर्फ़ ये पता है कि मैं अपने वालिद की कंधों पर था और सिखों ने मेरे वालिद को मार डाला, और उन्हें सिर्फ़ अपना एक बचपन का जो नाम था वो पता है, इसके अलावा उन्हें कुछ नहीं पता कि मेरी आंखों के सामने मेरे वालिद का कत्ल हुआ और उसके बाद जो घर वाले यानी इधर उधर भागे दौड़े और बिछड़ गए, और मैं पता नहीं, मैं यानी उनको ये भी नहीं पता कि वो उनके वालिद का नाम क्या था और वो किस गाँव के किस शहर के रहने वाले थे। तो इतनी बड़ी कुर्बानी, इतनी बड़ी कीमत के बाद अदा की जाने वाली नेमत, हम बाज़ार से कोई चीज़ ख़रीदते हैं तो उसकी कदर बढ़ जाती है जो चीज़ जितनी महंगी होती है। तो पाकिस्तान और आज़ादी की जो नेमत है जिसकी इतनी बड़ी कीमत अदा की गई है, वो उसकी आप अंदाज़ा कीजिए कि वो कितनी कीमती नेमत है। और ये क़ानून फ़ितरत है कि जिस नेमत की कदर ना की जाए अल्लाह वो नेमत छीन लेता है। कानून शरीयत में माफ़ी है, कानून फ़ितरत में कोई माफ़ी नहीं है। कानून शरीयत कहता है कि अगर कोई शख्स शराब पिएगा तो ये अल्लाह की सवाब दी है, अगर वो तौबा करे, माफ़ी मांगे, अल्लाह उसे माफ़ कर सकता है। लेकिन कानून फ़ितरत ये है कि अगर कोई शख्स शराब पिएगा तो उसके गुर्दे ख़राब होंगे। ये हो नहीं सकता कि कोई शख्स शराब पिए और उसके गुर्दे ख़राब ना हो। तो कानून फ़ितरत में कोई माफ़ी नहीं है। लिहाजा कानून फ़ितरत के उस उसूल को अगर हम सामने रखते हुए अपना मुहासबा करें तो हमें बड़ा दुख होता है कि हमने पिछले 74 सालों में इस मुल्क के साथ कुछ अच्छा नहीं किया। उसकी वजूहात का अगर हम यानी जायज़ा लें तो बहुत लंबी फहरिस्त आएगी, लेकिन उन तमाम वजूहात का जो माखज़ होगा, जो डेरिवेटिव फैक्टर होगा कि ये वजह, हर वजह के पीछे मरकज़ी वजह क्या थी, वो नुक्ता क्या था कि ये शख्स, ये वजूहात सामने आई, तो हमें बग़ैर किसी यानी इख्तिलाफ़ के हम सब राज़ी इस बात पर मुत्तफ़िक़ होंगे कि तमाम वजूहात का माखज़ सिर्फ़ और सिर्फ हमारी इनफरादी सोच है। हमने इस मुल्क के लिए, इस माशरे के लिए हमने यानी हमने इनफरादी और ग्रोही मुफादात को हमेशा इज्तिमाई मुफादात पर मुक़द्दम रखा। हमें इज्तिमाई सोच हमारे यहाँ डेवलप नहीं हो पाई। इसकी वजूहात ये हैं कि ये सिलसिला हमारे घर से शुरू होता है। हमारे घर से लेकर दफ्तर, रोड, बाज़ार, मार्केट, हत्ता कि मस्जिद में भी हम देखते हैं कि ये मामला हमें वहाँ भी, यानी हम अपने प्लेस ऑफ वर्शिप में भी हम ये चीज़ को ना कर पाए कि हम, हर शख्स ये चाहता है कि वो तरक्की करे, उसको इस बात से कोई गर्ज नहीं है। यानी कोई शख्स तालीम हासिल करता है तो उसका इल्म हासिल करने का मकसद ये नहीं होता कि उसके इल्म से माशरे को क्या फैज़ पहुँचेगा।
کے علم کے حصول کا مقصد اس کے ڈگریوں کے، ایک شخص ایک لڑکا تعلیم حاصل کر کے نکلتا ہے، بلکہ جب والدین بھی اس کو پڑھاتے ہیں تو ان کے ذہن میں سوچ یہ ہوتی ہے کہ یہ بچہ پڑھ لکھ کر ڈاکٹر بنے گا اور باعزت روزگار سے منسلک ہوگا، بہت اچھا اس کا مستقبل ہو جائے گا، اس بچے کا مستقبل اچھا ہو جائے گا، ہمارے بچے کا، اور ہمارا بڑھاپا آرام سے گزرے گا۔ اسی طرح کوئی طالب علم جب جوان ہو کر پڑھ لکھ کر نکلتا ہے تو اس کا پہلا ذہن میں جو اس کا ہدف ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ مجھے اب بس میں نے 25 سال میں نے ماسٹرز کیا، گریجویشن کیا، میں نے MBBS کیا، میں نے LLB کیا، میں نے انجینئرنگ کی ڈگری لی، تو اب مجھے کہ بہت اچھی تنخواہ کے ساتھ بہت اچھی لاوش قسم کی جاب ملنی چاہیے۔ کوئی شخص ڈپٹی کمشنر لگتا ہے، بیوروکریسی میں جاتا ہے، تو اس کا ذہن میں یہ، ہمارے یہاں افسوس کی بات ہے کہ اکثریت میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب 100% لوگ، یقیناً کچھ لوگ اچھی نیت کے ساتھ بھی آ جاتے ہیں، لیکن اکثریت ہمارے یہاں اس کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ صاحب وہ بیوروکریسی کے جو یعنی ایک چارم ہے اس کو انجوائے کریں گے، بجائے اس کے کہ وہ سوچے کہ میں کس طرح ایڈمنسٹریشن کے ذریعے پوزیشن پر آنے سے میرے معاشرے کو، میرے شہر کو، میرے ملک کو، میرے محلے کو کیا فائدہ پہنچے گا۔ افسوس کی بات یہ ہے، کسی نے اشفاق احمد خان صاحب کی بڑی خوبصورت بات میں نے میرے علم میں آپ سے شیئر کر لوں کہ کسی نے حضرت اپنا اشفاق احمد خان صاحب سے دریافت کیا کہ جناب اشفاق صاحب زندگی میں کامیابی کی کوئی ٹپ دیجیے۔ انہوں نے مخصوص پنجابی بولے میں کہا چھڑو یار۔ اس کے بعد انہوں نے دوبارہ ریپیٹ کیا کہ حضرت کچھ تو ہو، کچھ تو کوئی مشورہ دیجیے۔ تو انہوں نے کہا یار زندگی میں چھڈو، موت کی ٹپ لے لو، یعنی زندگی کی نہیں، اچھی موت کی ٹپ لے لو۔ اچھی موت کیسے آئے؟ تو انہوں نے پوچھا اچھا چلیے یہی دے دیجیے، یہی مشورہ دے دیجیے۔ انہوں نے کہا کہ تیری زندگی سے اگر کسی ایک کی زندگی کو فائدہ پہنچ جائے تو تیری موت اچھی ہوگی، تیرا حساب کتاب اوپر اچھا ہو جائے گا۔ یعنی یہ کامل بات ہے۔ انہوں نے پھر مزید کہا کہ سارے محلے کو نہیں کھانا کھلانا، کسی ایک کو کھلانا ہے۔ تو اگر ہم پوری زندگی میں اگر ہم پورے معاشرے کو تو نہیں بدل سکتے، اپنے آپ کو بدل سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنی کیپیسٹی میں رہتے ہوئے زندگی میں اگر کسی ایک آدھ فرد کو بھی اگر بدلتے ہیں تو یقیناً اس کا یہ اگر یہ سوچ ہر فرد کی سوچ بن جائے، ہر پاکستانی کی سوچ بن جائے تو یقیناً ہمارا معاشرہ، آپ دیکھیے نا کہ ہمارے ہاں سکھایا جاتا ہے بچپن سے ہی کہ تمہیں پوزیشن لینی ہے، تمہیں ٹاپ کرنا ہے، بجائے اس کے کہ یعنی ہم ہر شخص جو ہے وہ پرسنل گروتھ پر بات کرتا ہے۔ ایکس ایکسس پہ ہم ترقی کرنا چاہتے ہیں، وائی ایکسس پہ ہم ترقی نہیں کرنا چاہتے، ہم ہاریزونٹل گروتھ نہیں چاہتے، ہم ورٹیکل گروتھ چاہتے ہیں۔ یعنی میں ترقی کر جاؤں، ایک ڈاکٹر ہے MBBS کرتا ہے، وہ یہ نہیں سوچتا کہ اب اسے اس ملک نے ڈاکٹر بنایا ہے، تھوڑی کم تنخواہ صحیح کوئی بات نہیں، زندگی تو سب کی گزر جاتی ہے، گزارا بھی ہو جاتا ہے، تھوڑی کم تنخواہ کے ساتھ ہم اس ملک میں رہ کر اس ملک کے لوگوں کو، جہاں ڈاکٹرز کی شدید ضرورت ہے، اپنی خدمات پیش کریں اس ملک کے لیے۔ لیکن وہ شخص اپنے گرین کارڈ یا کسی اور فائدے کو مقدم سمجھتا ہے، اس کو ترجیح دیتا ہے، اپنے فیملی کے ساتھ، مکمل فیملی کے ساتھ وہ باہر سیٹل ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ صاحب وہ فارن ایکسچینج بھیجتا، ہم اس ڈاکٹر سے کیسے کہیں کہ جو اپنی فیملی لے گیا وہ یہاں کس کو پیسے بھیجے گا؟ ایک انجینئر ہے وہ اچھی جاب کے لیے ملک سے باہر چلا جاتا ہے، ایک وکیل ہے وہ یہ نہیں سوچتا کہ اس کی کارکردگی سے اس معاشرے میں مظلوموں کو انصاف مل رہا ہے، ہر شخص تک انصاف کیسے پہنچے گا اگر وہ فیس اپنی 2 لاکھ 5 لاکھ کر لے گا؟ تو وہ تھوڑی فیس پر نہیں چاہتا، وہ نام و نمود اس لیے چاہتا ہے کہ صاحب اس کا پرائس ٹیگ جو ہے وہ ذرا مہنگا ہو جائے۔ تو اصل میں یہی انفرادی سوچ تھی کہ جس نے ہمیں آج تک کہیں بڑھنے نہیں دیا، ہم نے اجتماعی مفاد کو کبھی سامنے نہیں رکھا تھا، ہم لائن میں کھڑا ہونا گوارا نہیں کرتے ریلوے اسٹیشن پر، بس اسٹاپ پر۔ تو اگر ہم یہ چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھنا شروع کریں، ہم یہ سوچنا بند کر دیں کہ صاحب میرے گروہ کا، میرے خاندان کا مستقبل، اس کے بجائے اگر ہم دیکھیں کہ میرے محلے کا، میرے شہر کا، میرے ملک کا مستقبل، میرے ملک کی صورتحال بہتر ہو جائے، تو اگر ہم اجتماعیت کی سوچ کو اپنائیں، اپنے بچوں کو بھی اسی طرح رکھیں، بجائے اس کے کہ ہم انہیں کہیں کہ نہیں جناب تمہیں پوزیشن لینی ہے، اسے کمپیٹیٹر نہ بنائیں، اسے مقابلہ ریس کا گھوڑا نہ بنائیں، بلکہ اس کو ساتھ لے کر چلنے والا بنائیں کہ اس سے پوچھا جائے کہ اس نے آج اپنی کلاس میں کسی بچے کی ہیلپ کی، اس نے کسی ایسے بچے کو کوئی پرابلم اس کی، یعنی کسی سبجیکٹ میں اگر وہ کوئی کسی جگہ پر کنفیوز تھا تو اس نے کوئی چیز سمجھائی، اس کے ہوم ورک میں مدد کی، ہم انکریج کریں، بجائے اس کے کہ ہم روکتے ہیں نہیں تم نے فلاں بچے کو کیوں پڑھایا، کیوں بتایا، تمہارا کام تھوڑی ہے۔ تو آزادی کی قدر کیجیے، آزادی ایک نعمت ہے۔ ہمارے ہاں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ صاحب لیڈرشپ
تو لیڈرشپ بھی ہم ہی بنا رہے ہیں، لیڈرز بھی ہم میں سے ہی آتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ انفرادی سوچ کے ساتھ اگر لوگ کام کر رہے ہیں تو ہم انہیں مسترد کر سکتے ہیں، مگر نہیں، ہم خود بھی انفرادی مفادات کے لیے ان مخصوص ہی لیڈرشپ کو بار بار سامنے لاتے ہیں، انہیں الیکٹ کرتے ہیں، اسمبلی میں پہنچاتے ہیں۔ بہرحال اب کچھ عرصے سے ماشاءاللہ کو صورتحال میں بہتری کے بھی انڈیکیٹر سامنے آ رہے ہیں، اور اب ہمارے ملک میں لگ رہا ہے کہ آگے انشاءاللہ بہتری کی طرف ہی جائے گا، اور خطے کی جیو پولیٹیکل سچویشن، عالمی منظرنامے میں جو تبدیلیاں ہونی ہیں تو اس میں بھی یقیناً پاکستان کا اپنا جو ایک اہم رول ہے وہ برقرار ہے، اور انشاءاللہ وہ مزید اہمیت اختیار کرے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ انفرادی طور پر ہماری اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ کسی بھی طرح ختم نہیں ہو رہی۔ ہمیں اپنے اپنے لیول پر اپنی اپنی ذمہ داری کو پورا کرنا ہے، اس اپنے انفرادی مفاد کے ساتھ ساتھ اجتماعی مفاد کو بھی ذہن میں رکھنا ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ آزادی کی نعمت کی قدر کیجیے۔ آپ سب کو جشن آزادی مبارک۔